السلام علیکم ناظرین، میں ہوں نعیم خان، اپنے ڈیجیٹل پلیٹ فارم پر آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ امید ہے کہ آپ خیریت سے ہوں گے، اللہ آپ کو خیریت سے ہی رکھے۔ ناظرین، رمضان گزر گیا۔ میری دعا ہے کہ اللہ پاک آپ تمام لوگوں کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، اور جو دعائیں آپ نے رمضان میں کی ہیں اللہ پاک اس کو قبول فرمائے، اور آپ کے جتنی جائز حاجات ہیں ان کو پورا کرے۔ ناظرین، اس وقت جب میں یہ ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں، عید کا چاند نظر آ گیا ہے۔ آپ تمام لوگوں کو عید مبارک ہو، اور اللہ پاک ایسی ہزاروں خوشیاں بلکہ لاکھوں کروڑوں خوشیاں آپ کو نصیب کرے۔ اچھا جی، اللہ اکبر۔ ٹرمپ پہ اب ایسا وقت آ گیا ہے کہ سپر پاور ہوتے ہوئے بھی کوئی حیثیت نہیں رکھ رہے۔ آپ ذرا اندازہ فرما لیں ناظرین، اتنی بڑی سپر پاور، اور وہ اس وقت گھٹنے ٹیک کے بیٹھ گئی ہے پوری دنیا کے سامنے۔ رہتی کسر یہ کہ آج ٹرمپ کو سری لنکا نے بھی اپنے اڈے دینے سے انکار کر دیا۔ آپ ذرا اندازہ فرما لیں ناظرین، اور یہ تمام ممالک بشمول سری لنکا کے یہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی آخر کیوں دیں ہم آپ کو اڈے، کیوں دیں ہم آپ کو اپنے ممالک، کیوں دیں؟ آپ اس لیے آئے ہوئے ہیں کہ دنیا میں بدماشی کرتے پھر رہے ہیں، اور آپ بدماش سمجھتے ہیں اپنے آپ۔ ناظرین، ایران کو اللہ نے بڑی طاقت عطا فرمائی۔ ایران تو اب ایسا ملک بن گیا ہے کہ جس نے $190 ملین پر مشتمل امریکی 5th جنریشن اسٹیلتھ جنگی جہاز کو فقط $3000 مالیت کے مقامی ایرانی ساختہ اینٹی ایئر ڈیفنس سے نشانہ بنایا۔ فقط اس جہاز کو 35 ریڈر سے لاک کرنا ہی بڑی بات تھی۔ ایران نے کامیابی سے یہ سارا کام کیا۔ CNN خود اس کا اعتراف کر رہا ہے کہ بہت نقصان ہوا امریکہ کو، اور ایران نے کیا۔ دوسری جانب امریکی خبر رساں ادارے بلومبرگ نے انکشاف کیا ہے کہ ایران کے خلاف جنگ میں اب تک امریکہ کے 16 جنگی طیارے تباہ ہو چکے ہیں۔ بلومبرگ کے مطابق ایران کے خلاف جنگ میں تباہ ہونے والے طیاروں میں 10 ریپر اسٹرائک ڈرون طیارے بھی شامل ہیں، جبکہ 6 امریکی جنگی جہازوں کو شدید نقصان پہنچا، جو تباہ ہونے والے 16 امریکی جہازوں کے علاوہ ہے۔ رپورٹ میں مزید کہا گیا ہے کہ ان میں سے 3 امریکی جنگی طیارے کویت کی فضاؤں میں تباہ ہوئے، جن کے بارے میں دعویٰ کیا گیا کہ وہ فرینڈلی فائر کا نشانہ بنے ہیں۔ ایک KC-135 ٹینکر طیارہ ریفیولنگ آپریشن کے دوران تباہ ہو گیا، اور اس کے عملے کے تمام 6 ارکان بھی ہلاک ہو گئے۔ ناظرین، میں نے اپنے کل کے اور پرسوں کے ولاگ میں کہا تھا کہ اللہ پاک کی حمایت حاصل ہے ایران کو، اور ایران اس حد تک طاقتور ہو گیا ہے۔ ایک طرف تو پریزیڈنٹ ٹرمپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے ایران کی بہت ساری جو ریفائنریز ہیں ان کو تباہ کر دیا ہے، ہم نے ان کے جہاز تباہ کر دیے ہیں، ہم نے ان کی نیوی تباہ کر دی ہے۔ تو بھائی پھر ایران اگر سارا کچھ تباہ ہو گیا ہے تو پھر ایران اتنے دبنگ طریقے سے کس طرح لڑ رہا ہے؟ میں یہ سمجھتا ہوں کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ کی یہ خام خیالی ہے کہ سب کچھ تباہ ہو گیا۔ میں نے کل کے ولاگ میں کہا تھا کہ ان کے پاس میزائلوں کی بہت ویرائٹی ہے۔ ابھی تو وہ کچھ عام سی ویرائٹی پہ آئے ہیں، جب وہ خاص ویرائٹی میں آئیں گے تو آپ کو لگ پتہ جائے گا۔ میں نے کل کہا تھا کہ نانی یاد آ جائے گی، اور واقعی آ جائے گی۔ ان کے علاوہ مزید 5 KC-135 ریفیولنگ طیارے سعودی عرب کے ایک ہوائی اڈے پر ایرانی میزائل کا نشانہ بنے، جن سے انہیں کافی نقصان پہنچا۔ ایران نے امریکہ کے بغیر حملے کے ریپر ڈرون طیاروں میں سے اب تک 9 ڈرون طیارے تباہ کیے ہیں۔ ان میں سے ایک کو اردن میں بیلسٹک میزائل سے نشانہ بنایا گیا۔ ناظرین، یہ آپ خود اندازہ فرما لیجئے کہ امریکہ کو بہت مان اور ناز ہے اپنے طیاروں پر، اور یہ کہا گیا ابھی تو بہت سارے طیارے آنے ہیں، لیکن دوسری طرف اگر توجہ فرمائیں تو پینٹاگون یہ کہہ رہا ہے کہ ہمارے پاس کچھ نہیں بچا، آپ ہمیں اتنے کروڑ ڈالر دے دیجئے تاکہ ہم کچھ بنانا شروع کر دیں۔ یعنی کہتے ہیں نا، میں نے عرض کیا تھا ناظرین کہ محبت اور جنگ میں سب جائز ہے، اور محبت میں بھی لوگ جھوٹ بولتے رہتے ہیں کہ میں تم پہ مرتا ہوں، میں تمہارے بغیر رہ نہیں سکتا، اور اسی طرح جنگ میں بھی جھوٹی باتیں اور یہ اس طریقے کی مبالغہ آرائیاں جو سی ہیں وہ پھیلائی جاتی ہیں تاکہ لوگوں کے مورال ڈاؤن ہو جائیں، لیکن ایرانیوں کے جو مورال ہیں وہ ڈاؤن نہیں ہو رہے، اور وہ جنگ کرنے کے لیے تیار ہیں۔ ابھی میں سن رہا تھا کہ اسرائیل نے یہ کہا کہ ایران کے اندر زمینی فوج بھی داخل کی جائے،
اور میں نے آپ کو 5-6 ولاگ پہلے کہا تھا کہ ایران نے اپنی تمام سیکیورٹی ایجنسیز جتنی بھی ہیں ان سب کو اتنے ہتھیار دے دیے ہیں، یعنی زمینی راستے سے اگر وہ ایران میں داخل ہوتے ہیں تو پھر میرا خیال ہے کہ بہت کم فوجی ہوں گے امریکہ کے جو واپس جا سکیں گے، چونکہ یہ لڑائی لڑنا ایران جانتا ہے اور کس طریقے سے جانتا ہے۔ ناظرین، فوج کا ایک طریقہ کار ہوتا ہے، فوج نے اپنے حساب سے لڑنا ہوتا ہے، فوج صرف اجازت لیتی ہے اپنی پولیٹیکل گورنمنٹ سے، لیکن ان کے جو طریقہ کار ہوتے ہیں، جو ان کو لڑنے کا جو انداز ہوتا ہے وہ فوج کا اپنا ہوتا ہے۔ تو فوج جو ایران کی ہے وہ یہ جانتی ہے کہ ہمیں زمین پر کیسے لڑنا ہے، فضا میں کیسے لڑنا ہے، اور سب سے بڑی بات ناظرین، میں نے پہلے بھی عرض کیا تھا کہ اسٹریٹ آف ہارمز کو جو بند کیا ہے اور پوری دنیا ایک پریشانی کا شکار ہے، اس وقت تک جو صورتحال تیل کی ہے وہ کس حد تک پہنچی جا رہی ہے، اور امریکہ کے اپنے بندے یہ کہہ رہے ہیں، یعنی ان کے اپنے جو سائنسدان ہیں وہ کہہ رہے ہیں، ان کے اپنے سینیٹرز یہ کہہ رہے ہیں، اخباریں یہ کہہ رہی ہیں، صحافی یہ کہہ رہے ہیں کہ حقیقی طور پہ امریکہ کو شکست ہو چکی ہے، لیکن ٹرمپ اپنے دوست نیتن یاہو کے کہنے کے اوپر یہ سارا کچھ کر رہے ہیں۔ عوام بھی یہ پوچھنے پہ آ گئی ہوئی ہے امریکہ کی کہ ٹرمپ صاحب ہم نے تو آپ سے نہیں کہا تھا۔ اب ناظرین مڈ ٹرم بھی آ رہے ہیں، اب مڈ ٹرم میں آپ کے سامنے ہوگا سارا رزلٹ کہ ٹرمپ صاحب کے ساتھ ہوتا کیا ہے۔ ٹرمپ کے مشیروں نے جنگ شروع ہونے سے پہلے ہی بتا دیا تھا کہ اسٹریٹ آف ہارمز کو بند کیا جا سکتا ہے، لیکن اس پہ ٹرمپ نے کوئی بالکل ہی توجہ نہ کی، چونکہ ٹرمپ کے ذہن میں یہ تھا یہ جنگ 2-3 دن میں کمپلیٹ ہو جائے گی، ترنے والا ہے، اور یہ کوئی بات ہی نہیں ہے، نہ ہم نے موقع دینا ہے انہیں کہ اسٹریٹ آف ہارمز کو بند کریں، لیکن یہ ان کی خام خیالی تھی۔ بعد میں ان مشیروں نے پریزیڈنٹ ٹرمپ سے یہ کہا کہ جناب ہم نے تو آپ سے کہا تھا، اب دیکھ لیں آپ نے ہماری بات نہیں مانی تھی۔ یہاں تک کہ ناظرین صدر ٹرمپ نے یعنی امریکہ نے اپنے اتحادی جو سے تھے، وہ جو گلف کے جتنے بھی کنٹری سے، ان سے بھی مشورہ کرنا گوارا نہ کیا۔ یہ ساری جنگ انہی کے گھر میں لے جائی جا رہی تھی، لیکن انہوں نے پریزیڈنٹ ٹرمپ نے ان سے بھی مشورہ کرنا نہ گوارا کیا کہ اسٹریٹ آف ہارمز اگر بند ہو جائے گی تو پھر کیا ہوگا۔ یہی وجہ ہے ناظرین کہ ایران کی یہ جنگ صدر ٹرمپ کو کمزور بنا رہی ہے، اور غصہ بھی ان کو آ رہا ہے۔ صدر کی جو سیاسی سپر پاور ہے اس کو کم، اور جو ان کی لاپرواہی ہے وہ ان کو تباہی کی طرف لے کر جا سکتی ہے۔ سوچے سمجھے بغیر ایک جنگ کو چھیڑ دینا ایک نئے بحران کی طرف لے کر جا رہی ہے امریکہ کو، اور اگر یہی جنگ مہینوں تک جاری رہی تو ناظرین صدر ٹرمپ کو زمین پر یہ گرا سکتی ہے، یعنی کیسے؟ صدارت کے عہدے سے زمین پر گرا سکتی ہے۔ ناظرین صورتحال اب یہ بھی ہو گئی ہے کہ فلسطین میں یہودیوں نے مسجد اقصیٰ میں مسلمانوں کو نماز ادا کرنے نہیں دی گئی، یعنی نماز عید، اور تمام فلسطینی مسلمانوں نے پرانے شہر کے اندر عید نماز ادا کی۔ آپ اندازہ فرمائیے کہ اس پوری رمضان کے اینڈ میں آ کے مسجد اقصیٰ میں یہودیوں نے آنسو گیس کے شیل پھینکے اور وہاں پہ بڑی بے حرمتی کی گئی، لیکن اب وقت انشاءاللہ تعالی عزیز آ گیا ہے کہ مسجد اقصیٰ انشاءاللہ تعالی عزیز کھل جائے گی اور مسلمان اس میں آزادی کے ساتھ اپنی عبادت کر سکیں گے اور اپنے خدا کے سامنے پیش ہو سکیں گے۔ ناظرین آخر میں یہ ضرور کہوں گا کہ یہ جنگ انشاءاللہ مسلمان جیتیں گے، اور جو اس وقت مشرق وسطیٰ کے جو ممالک ہیں یعنی مسلم کنٹریز ہیں، ان کو بھی یہ ہوش آ جائے گی کہ اب ہمیں ایران کا ساتھ دینا ہے۔ شروع سے یہ لوگ ایک دوسرے کے مخالف رہے ہیں، لیکن ایران اپنی جگہ پر ڈٹ کر کھڑا رہا ہے۔ ناظرین ذرا آپ توجہ فرمائیے کہ ایران پہ اتنا عرصہ پابندیاں رہیں، یعنی اتنا عرصہ تو کسی پہ بھی پابندی لگ جائے تو وہ بیچارہ ختم ہو جاتا ہے، لیکن ایران کو یہ پتا تھا کہ جو ہم پہ یہ پابندیاں لگ رہی ہیں یہ کسی آنے والے وقت کا شاخسانہ ہوں گی اور یہ خطرہ ثابت ہو سکتی ہیں، اور اسی لیے ایران نے مکمل طور پر اس پہ کام کیا، اور آج ناظرین پوری دنیا کو وہ کام کیا ہوا نظر آ رہا ہے۔ کہاں گئیں وہ پابندیاں؟ انہی پابندیوں میں ہی اب اس وقت صورتحال یہ ہے کہ ایران کروڑوں ڈالر کما رہا ہے، اور کیسے کما رہا ہے کہ یعنی پابندیاں تھی کہ کوئی ملک تیل نہیں لے گا، اب وہ آبنائے ہرمز کے ذریعے تمام ممالک کو تیل دے رہے ہیں، اور چائنا کی کرنسی یوان میں پیمنٹ لے رہے ہیں، یعنی یہ تو صورتحال ہو گئی۔ ناظرین یہ جنگی چالیں ہوتی ہیں، اور ان جنگی چالوں میں آپ بھی دعا کیجئے، اور میں بھی دعا کرتا ہوں کہ اللہ پاک ایران کو فتح عطا فرمائے۔ ناظرین اب تک کے لیے اتنا ہی، مجھے اجازت دیجئے، اللہ نگہبان۔